شیخ مجدد افسانی رحمت اللہ علیہ تعالی عمرے کا پروگرام بنا. کس دا جی؟ عمرہ تے تمہیں پتہ ہی ہے کیا ہوندا ہے. تو حاضر ہوتے ہیں حضرت خواجہ باقی باللہ کے دروازے پر. ہوں تمہیں یہ بھی پتہ ہے خواجہ باقی باللہ کون ہے؟ یہ وہی جنے جس اپنی نماز جنازہ آپ پڑھائی. کسی بندے نے پوچھا خواجہ صاحب کو بقا اور فنا کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کل آنا تو دوسرے دن آیا تو حضرت کا وصال ہو گیا تھا. آپ نے فرمایا اگر ہاں جب وہ آیا نا تو دوسرے دن آیا وصال نہیں ہوا. دوسرے دن آیا تو آپ نے فرمایا جس دن میں فوت ہوں گا نا اس دن تجھے میں یہ جواب اس بندے سے دلواؤں گا جس نے نماز جنازہ پڑھی. میری نماز جنازہ جس نے پڑھائی. وہ عرصہ گزر گیا حضرت وصال فرما گئے. وہ بھی اس تک وہ دو میں رہا کہ میں پوچھوں گا. حضرت نے نماز جنازہ جب حضرت کی رکھی گئی ایک صاحب آئے انہوں نے نقاب پہنی ہوئی تھی نقاب. انہوں نے نماز جنازہ پڑھایا. جب وہ جانے لگے تو اس بندے نے پوچھا اس نے کہا یار میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں میں باویروں کو پوچھتا رہا فنا تے بقا کے نوا دین. تو باویروں نے کہا سی جڑا میرا نماز جنازہ ان پڑھاوے گا وہ دے کو پوچھیا فنا کس کو کہتے ہیں بقا کس کو کہتے ہیں. اب تو مجھے بتلا فنا کسے کہتے ہیں بقا کسے کہتے ہیں. تو حضرت نے ایسے کر کے پردہ ہٹایا نا تو خود باقی باللہ تھے. خود کون تھے باقی؟ آپ نے فرمایا فنا اسے کہتے ہیں بقا اسے کہتے ہیں. یہ خواجہ باقی باللہ.